अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरिन व मुईन। क़ाल अली इब्नुल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम मजालिसुस सालिहीन दाइयतुन इलस्सलाह व आदाबुल उलमाए ज़ियादतुन फ़िल अक़्ल व ताअतु वुलातिल अम्र तमामुल इज़्ज़। परवरदिगार आलम आप तमाम मोमिनीन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हमारा जो गुफ्तगू का इन्वान है वो है हम नशीनी, सोहबत, संगत। इंसान किसके साथ दोस्ती रखे और किससे इंसान को दूर। फरमाते हैं मजालिसुस सालिहीन दाइयतुन इलस्सलाह, अच्छे और सालेह इंसानों के साथ इंसान जब इकट्ठा होता है, सालेह इंसानों के साथ इंसान जब इकट्ठा होता है तो ये उनके साथ बैठना, उनकी कचहरी में बैठना, उनके साथ बैठना दाइयतुन इलस्सलाह, ये नेकी की तरफ दावत देते हैं। ऐसे अफराद, अगर अच्छे अफराद के साथ आप बैठेंगे, उनकी सोहबत अख्तियार करेंगे तो सीधी सी बात है वो खुद अच्छे हैं तो उनके काम भी अच्छे हैं और आपको दावत भी अच्छे कामों की तरफ देंगे। व आदाबुल उलमा ज़ियादतुन फ़िल अक़्ल, अगर इंसान उलमा के साथ ज़िंदगी गुजारे तो इंसान की अक़्ल में इजाफा होता है। व ताअतु वुलातिल अम्र तमामुल इज़्ज़, और सबसे अगर ज़्यादा आपको इज़्ज़त चाहिए, वक़ार चाहिए तो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की इताअत करनी पड़ेगी, उलुल अम्र की आपको इताअत करनी पड़ेगी। इंसान एक ऐसा मौजूद है जो अकेला ज़िंदगी नहीं कर सकता, एक इज्तिमाई उसको ज़िंदगी गुजारनी होती है। जब उसको इज्तिमाई ज़िंदगी गुजारनी है तो बिलाखिर अब किन के साथ ज़िंदगी गुजारे, किन के साथ मुआशरत इंसान को अख्तियार करनी चाहिए। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और कुरान से पूछते हैं कि हमें बताएं कि हम किन की सोहबत अख्तियार करें। हम नशीनी इंसान की शख्सियत में बड़ा इसका अहम किरदार है। मौला अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं इज़ा इश्तबह अलैकुम हालुर रजुल फलम तारिफूहु फंदुरु इला खुलताइही व जुलसाइही। मौला फरमाते हैं अगर आप किसी के बारे में नहीं जानते कि इसका अखलाक कैसा है, इसका किरदार कैसा है, ये किस टाइप का और कैसा बंदा है, तो मौला फरमाते हैं उसके खुलता को देखें, किन के साथ मिलता है। जुलसा के साथ उसके जुलसा देखो, यानी किन का ये जलीस बनता है, किन के साथ बैठता है, किन के साथ इसकी दोस्ती है। फ़इन्नल मरअ अला दीन खलीलिही व जलीसिही, क्योंकि बिलाखिर इंसान का जो अखलाक होता है वो उसके जलीस और खलील जैसा होता है, यानी जैसा दोस्त इसका अखलाक भी वैसा ही होता है। तो अगर किसी को पहचानना है मौला के फरमान के हिसाब से, उसके दोस्तों को देखो, उसके दोस्त कैसे हैं, किन के साथ इसका आना जाना है। ये इस रिवायत से बिलाखिर ये पता चल जाता है कि इंसान की ज़िंदगी में इन दोस्तों का, इन रुफ़क़ा का, जिनके साथ इंसान सोहबत अख्तियार करता है, कितना इसका दखल है। इसलिए इंसान ऐसे दोस्त बनाए जो बाकिरदार हों, बाअखलाक हों, दयानतदार हों, अमीन हों, बाहया हों, बागैरत हों। ऐसे अफराद के साथ इंसान को दोस्ती रखनी चाहिए। लेकिन वो अफराद जो चोर हैं, मक्कार हैं, मुनाफिक हैं, गड़बड़ करने वाले हैं और चुगलखोर हैं, गीबतें करते रहते हैं, ऐसे अफराद से इंसान को दूर रहना चाहिए। जैसे कि जहन्नमियों के बारे में जो गुफ्तगू कुरान मजीद में इसका जिक्र हुआ है, उसके बारे में आप खुद फैसला कर सकते हैं कि उनसे जब पूछा जाएगा मा सलककुम फी सकर, यानी किस चीज की वजह से आप दोज़ख में चले गए, आप क्यों जहन्नुमी बनेंगे, तो वो जो जवाबात देंगे उसमें एक जवाब ये भी है। मसलन वो कहेंगे लम नकु मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। लम नकु नुतइबुल मिस्कीन, हम मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाते थे। व कुन्ना नखूज़ु मअल खाइज़ीन, और अहले बातिल के साथ हम सदा होते थे, यानी जो बातिल पे थे, वो जो गुमराह थे, जो गुनहगार अफराद थे,
جو اہل فسق و فجور تھے ہم ان کے ساتھ ہوتے تھے، ہم سدا ہوتے تھے، ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتے تھے، اسی لیے ہم بھی کیا ہو گئے؟ جہنمی ہو گئے۔ کتنا اہم یہ فیصلہ ہے، یہ قرآنی آیات اس چیز کو بتا رہی ہیں کہ ایسے افراد کے ساتھ جو اہل باطل ہیں، یعنی شرابی ہیں، یعنی غیبتیں کرتے ہیں، یعنی زانی ہیں، ایسے افراد کے ساتھ آپ صحبت اختیار نہ کریں۔ اگر بے نمازی ہے، شرابی ہے اور ان کا دین کا کوئی خیال نہیں کرتا، ایسے افراد کی صحبت اختیار نہیں کرنی چاہیے۔ یا قرآن کریم کی یہ آیت وَيَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، جو قرآن کی آیات ہیں۔ یعنی وہ شخص کہے گا کہ اے کاش میں رسول خدا کی سیرت پہ چلتا، رسول خدا کو اپنا مرشد اور رہبر مانتا، کاش میں اس کو فلان کو اس کو کبھی بھی اپنا خلیل اور دوست نہ مانتا۔ اس خلیل نے مجھے برباد کر دیا، اس دوست نے جس کو میں نے دنیا میں دوست بنایا تھا اپنا، میری زندگی اس نے کیا کر دی؟ برباد کر دی۔ لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وکان الشیطان للانسان خذولا۔ اس برے دوست نے جس کے ساتھ اس نے ہم نشینی اختیار کی تھی دنیا میں، اس نے خداوند عالم کے ذکر سے، اہل بیت علیہ السلام کی سیرت سے اس کو دور کر دیا۔ اس آیت کے بارے میں جو مفسرین اس کے شان نزول کے بارے میں بیان کرتے ہیں کہ رسول خدا کے دور میں عصر پیغمبر اکرم میں دو دوست تھے، ایک کا نام عقبہ تھا، دوسرے کا نام تھا ابی۔ یہ دونوں مشرک تھے۔ یہ عقبہ جب بھی سفر سے واپس آتا تھا وہ بلاخر مہمانوں کو بلاتا تھا، ایک دعوت تشکیل دیتا تھا، وہ دعوت دیتا تھا۔ اس نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی دعوت دی کہ آپ آئیں اور میری دعوت میں شرکت کریں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ مشرک ہیں، میں آپ کی دعوت نہیں کھا سکتا، آپ کے گھر میں نہیں آ سکتا۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ شرط رکھی کہ جب تک تم شہادتین نہیں پڑھو گے، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ نہیں پڑھو گے، میں تمہارے گھر نہیں آؤں گا اور غذا اور کھانا نہیں کھاؤں گا، تمہاری دعوت دوسرے الفاظ میں قبول نہیں کروں گا۔ تو بالآخر اس نے کیا کیا؟ عقبہ نے رسول خدا کے کہنے پر اس نے شہادتین اپنے الفاظ میں بالآخر جاری کر دیا اپنی زبان پر۔ جب اس کے دوست، عقبہ کا دوست کون تھا؟ ابی، جب اس کو پتا چلا کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اس کے گھر آئے تھے اور اس نے اسلام قبول کر لیا ہے، شہادتین پڑھی ہے، تو اس کے حساب سے وہ اس سے ناراض ہو گیا۔ تو ابی نے، اس عقبہ نے اس کو کہا کہ میں نے اس لیے یہ کلمہ جاری کیا کیونکہ میری بے عزتی ہو رہی تھی اور نہیں چاہ رہا تھا کہ بلاخر وہ میری دعوت کو رد کریں، اسی لیے میں نے بھی کلمہ پڑھ لیا۔ اب کیا ہوا کہ اس ابی نے عقبہ کو، جو مسلمان ہوا تھا ظاہری حساب سے اس نے کلمہ پڑھا تھا، اس کو گمراہ کر دیا۔ اگر اس کو اچھا دوست ملتا، اچھا خلیل اس کو ملتا تو اس کو راہ راست پر لگاتا کہ اس جیسا امین نہیں ہے، اس جیسا صادق نہیں ہے، وہ سچا دین ہے، نہیں، لیکن اس کو کیا کر دیا؟ گمراہ کر دیا۔ اب یہ قیامت کے دن کیا کہے گا؟ اے کاش میں رسول خدا کے راستے پہ چلتا اور اس کو اپنا خلیل نہ بناتا۔ تو اس انداز سے یہ قرآن کریم کی آیات اور روایات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان کو علماء کے ساتھ ہم نشینی اختیار کرنی چاہیے، ایسے افراد کے ساتھ ہم نشینی اور صحبت اور سنگت ایسے افراد کی بنائیں جو دیندار ہوں، جو فاسق ہیں، فاجر ہیں، برے ہیں، بالآخر یار بد بدتر بہت از مار بد، برا یار، برا دوست، انسان بالآخر سانپ سے بدتر ہے۔ کیوں؟ سانپ انسان کو بالآخر مارے گا، اس کی جان لے لے گا، لیکن برا یار، برا دوست انسان کی بالآخر جان تو نہیں لے گا لیکن اس کا دین اور ایمان اس سے چھین لے گا۔ تو اس حساب سے انسان کو ایسی سنگت، ایسے دوست اختیار کرنے چاہیے، ایسی صحبت اختیار کرنی چاہیے جس سے انسان کے دین میں تقویت ہو، دین میں اضافہ ہو، عقل میں اضافہ ہو، اہل بیت علیہ السلام کی محبت میں اضافہ ہو، اطاعت پروردگار میں اضافہ ہو۔ اور سیدھی سی بات ہے، اچھے لوگ انسان کو جب ملتے ہیں تو اچھی باتیں بتاتے ہیں،
اچھی صحبت انسان کو اچھا بناتی ہے اور بری صحبت انسان کو برا بناتی ہے۔ اہل بیت علیہ السلام کے فرامین کے حساب سے خداوند متعال سے دعا ہے کہ ہمیں توفیق دے کہ ہمیشہ ہم اچھے دوست بنائیں اور برے دوستوں کی اور ان کی صحبت سے ہمیں نجات ملے، اور کبھی بھی ان کا ہمیں ساتھ نہ ملے۔ ہمیشہ ایسے دوست ملیں جو محب علی ہوں، محب زہرا ہوں اور مطیع محض اہل بیت علیہ السلام ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔